الحمد للہ رب العالمین، جامعۃ المدینہ، فیضان مدینہ، باب المدینہ کراچی سے 1432 ہجری میں فراغت کے بعد المدینۃ العلمیہ میں خدمات سر انجام دینے کا موقع ملا. الحمد للہ رب العالمین، اس دوران مجھے مختلف موضوعات پر، مختلف کتابوں پر کام کرنے کی سعادت حاصل ہوئی. امامہ شریف کے فضائل الحمد للہ رب العالمین، اس پر مجلس کی طرف سے کام دیا گیا، پر کام کرنے کی سعادت حاصل ہوئی. فی الوقت الحمد للہ رب العالمین میرے پاس فیضان اولیاء و علماء کی ذمہ داری ہے، جس میں مختلف اولیاء کرام کی سیرت پر الحمد للہ رب العالمین کام کرنے کی سعادت میسر آئی. فیضان محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، فیضان عثمان مروندی، لال شہباز کلندر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، دیگر اور اولیاء کرام کی سیرت پر کام کرنے کی سعادت حاصل ہوئی. اس وقت الحمد للہ رب العالمین مجھے سیدنا امام اہل سنت اعلیٰ حضرت امام محمد رضا خان رضی اللہ تعالی عنہ کے کتاب اعتقاد الاحباب پر کام کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی دعوت اسلامی کو، دعوت اسلامی کے مختلف شعبہ جات کو دن 11ویں اور رات 12ویں ترقی اور عروج عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی شیخ طریقت امیر اہل سنت کا سایہ تا دیر قائم و دائم فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.